دعاء for day 23 of the sacred month of Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اغسلني فيه من الذنوب وطهرني فيه من العيوب وامتحن قلبي فيه بتقوى القلوب يا مقيل عثرات المذنبين. O Allah, in this month, cleanse me from my sins, purify me from all shortcomings, examine my heart with the piety of the hearts, O who overlooks the shortcomings of the sinners. اے معبود, اس ماہ میں میرے گناہوں کو دھو ڈال, میرے عیوب و نقائص دور فرما دے, اور میرے دل کو آزما کر اہل تقویٰ کا درجہ دے. اے گناہ کاروں کی لغزشیں معاف کرنے والے.